أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم وظائف ودیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں معزز سامعین آج کا ہمارا عمل پیار محبت کے حوالے سے ایک خاص کر عمل ہے اگر آپ اس عمل کو سچے نیت سے پرخلوص سے کریں گے انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی یہ عمل پیار محبت حاصل کرنے کے لیے بہت ہی افیکٹو ہے اگر آپ اپنی محبت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں یا میاں بیوی میں محبت چاہتے ہیں تو آپ اس عمل کو کریں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی آپ یہ عمل کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اس عمل کو صرف خالص نیت کے ساتھ کریں جائز مقصد کے لیے کریں آپ کے ذہن میں کوئی فتور نہ ہو مزے سامعین تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے عمل اپنے وظیفے کی طرف وظیفے کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں گے شیئر کریں گے اور کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے میں آپ لوگوں کو عمل وظیفے کی اجازت دوں گی اور آپ لوگوں کو اپنی دعا میں خاص طور پر یاد رکھوں گی کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیاب وہ کامران فرمائے آپ کے ہر عمل کے ساتھ آمین ثم آمین معزز سامعین اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں آپ نے یہ عمل نماز فجر کے بعد کرنا ہے نماز فجر کے بعد آپ نے یہ عمل سنتوں اور فرضوں کے درمیان کرنا ہے سنتے پڑھنے کے بعد آپ نے 313 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا مبارک مقدس پاک نام یا ودودو پڑھنا ہے 313 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ نام پڑھیں گے اول آخر ساتھ ساتھ بعد روشی پڑھیں گے عمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے نہایت عجز و انکساری سے جب آپ عمل کر رہے ہوں آپ جس کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں جس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں جس کے دل میں پیار محبت الفت چاہتے ہیں آپ اس کا تصور کر کے یہ عمل کریں گے یہ وظیفہ پڑھیں گے آپ کے ذہن میں دل و دماغ پہ وہی انسان ہونا چاہیے جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی آپ اس عمل کو صرف 3 دن کریں گے صرف 3 دن کریں گے آپ جب تیسرے دن اس عمل کو کریں گے تو تیسرے دن آپ نے سنت اور فرض کے بعد 7 مرتبہ پھر دوشی پڑھنا ہے اور پھر آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے 3 دن آپ نے اس طرح سے کرنا ہے تیسرے دن آپ نے سنت کے بعد بھی 313 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے اور فرضوں کے بعد بھی 313 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے جائز مقصد میں ضرور کامیاب کریں گے سچے دل سے مانگیے گا پرخلوص ہو کے ہر وظیفے میں اثر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب و کامران فرمائے یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو ہمارا آج کا عمل اگر آج کا وظیفہ پسند آئے ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین